براہ کرم سبسکرائب کیجئے، شکریہ۔ محسن بھوپالی کے چند اشعار۔ غیروں کے ظلم کا جو کبھی تذکرہ ہوا، اپنوں کے بے شمار کرم یاد آ گئے۔ آسانیاں ملیں تو رہے ہم سے بے نیاز، مشکل مقام آئے تو ہم یاد آ گئے۔ احباب کی نوازش پہم کا شکریہ، ایسے کرم کیے کہ ستم یاد آ گئے۔ منحصر اہل ستم پر ہی نہیں محسن، لوگ اپنوں کی عنایت سے بھی مر جاتے ہیں۔ میرے سکوتے لب پہ بھی الزام آ گئے، میری طرح چمن میں کوئی بے زبان نہ ہو۔ یہ بھی احباب کی نوازش ہے، کس تکلف سے کام لیتے ہیں۔ احتراماً سلام کرتا ہوں، انتقاماً جواب دیتے ہیں۔ بھولنے والے کو جب میں نے بھلانا چاہا، دل نے ہر بار نیا ایک بہانہ چاہا۔ تو اگر ساز دل چھیڑ بھی دے، زندگی گنگنا نہیں سکتی۔ سینکڑوں سوگوار پھولوں میں ایک کلی مسکرا نہیں سکتی۔ براہ کرم سبسکرائب کیجئے، شکریہ۔